آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ ابراہیم علیہ السلام کی آیات ہیں، کفار و مشرقین کا انبیاء اور رسول علیہم السلام کے ساتھ مناظرہ، مکالمہ، مجادلہ کا ذکر کیا، جیسا کہ آپ نے پڑھا ہے کہ سب سے پہلے انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم کے سامنے انہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی ذات میں شک کیا، اور اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالی کی خالص عبادت میں شک کیا، الوہیت میں شک کیا، اور اس کے بعد انہوں نے اللہ کے انبیاء کی نبوت و رسالت میں شک کیا، جس کے بارے میں اللہ نے قرآن پاک میں بڑی تفصیل سے ذکر فرمایا ہے کہ اللہ کے پیغمبروں نے کفار و مشرکین کو جواب دیا کہ ظالمو، تم اگر اللہ تبارک و تعالی کی ذات پہ شک کر رہے ہو اور انکار کر رہے ہو تو یہ ساری کائنات چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ میرا کوئی خالق، فاطر السماوات والارض، جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا ہے، تو جس زمین پہ تم زندگی گزارتے ہو اور جس آسمان کے نیچے تم رہتے ہو اور پھر اس آسمان و زمین کی نعمتوں سے تم برابر ہوتے ہو، اسی خدا کا انکار کرتے ہو، یعنی اللہ تبارک و تعالی کی ذات پر ایمان جو ہے وہ تو فطرت انسانی سے تعلق رکھتا ہے. کوئی بھی سلیم العقل انسان جس کی عقل مسلوب نہ ہو گئی ہو وہ فوراً ساری کائنات میں جب نظر ڈالتا ہے تو اس کے دماغ میں فوراً یہ بات آتی ہے کہ اس کے بنانے والا کوئی، کیونکہ اگر ایک چھوٹی سی انگوٹھی بنانے والے کے بغیر نہیں بن سکتی، ایک گھڑی بغیر بنانے والے کے نہیں بن سکتی، اور وہ بغیر سیل یا بغیر بیٹری بھرنے کے نہیں چل سکتی، تو یہ سارا نظام عالم بغیر خدا کے چل رہا ہے. یہ تو ایک ایسی بات ہے کہ جس کا انکار ماں سوائے جہالت کے، ماں سوائے تعصب اور حماقت کے کوئی. اور پھر اللہ کے پیغمبروں نے فرمایا کہ رب کریم تمہیں اپنے فائدے کے لیے تو نہیں بلا رہے کہ مجھ پر ایمان لاؤ، میرا فائدہ ہوگا، میری خدائی تب تسلیم کی جائے گی، اور اگر تم لوگ ایمان نہیں لے آؤ گے تو نعوذ باللہ میری خدائی میں کوئی کمی آ جائے گی. اگر ساری کائنات بھی مسلمان ہو جائے
تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت میں، جبروت میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتے. اور اگر ساری دنیا ہی کافر بن جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں کوئی کمی نہیں کر سکتے. یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ یدعوکم لیغفر لکم من ذنوبکم ویؤخرکم الی اجل مسمی، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں انسان بنایا پھر تمہیں دعوت دی تاکہ تمہارے گناہ معاف کرے، تمہاری غلطیاں معاف کرے، تمہیں جینے کی مہلت دے. اور پھر ہم جو پکار رہے ہیں، ہم جو دعوت دے رہے ہیں، یدعوکم، ہم جو بلانے والے ہیں اسی کے حکم سے بلا رہے ہیں. ہم اپنی طرف سے کوئی دعوت لے کے نہیں آئے، کوئی پیغام لے کے نہیں آئے، بلکہ ہم تو اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں. دوسرا شبہ کفار نے یہ کیا تھا جس کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں باقاعدہ ذکر فرمایا ہے کہ قالوا ان انتم الا بشر مثلنا، کہ تم ہماری طرح بشر ہو، انسان ہو، ہماری طرح تم کھاتے ہو، پیتے ہو، ماں ہے، باپ ہے، اولاد ہے، دکھ ہے، سکھ ہے، پر تم نبی کیسے بن گئے؟ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی بھیجنے تھے تو اپنی نوری مخلوق میں سے، اللہ تبارک و تعالیٰ آسمانوں میں سے، جب اس نے تمہارے بقول اتنے فرشتے بنائے ہیں اور تمام فرشتے جو ہیں وہ نوری مخلوق ہے، اللہ نے ان کو نور سے پیدا کیا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان میں سے کیوں نہیں پیغمبر بنا کے بھیجا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نبوت اور رسالت کے لیے تم انسانوں کو کیوں منتخب کیا؟ تو ان کے نزدیک یعنی یہ بات جو تھی یہ بھی شبہ تھا کہ کوئی بشر، کوئی انسان، کوئی اولاد آدم میں سے نبی نہیں بن سکتا. نبوت اور رسالت کے لیے ضروری ہے کہ وہ نوری مخلوق. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبروں نے ان کو جواب دیا کہ ان نحن الا بشر مثلکم، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ہم بشر ہیں، ہم انسان ہیں، ہم ولد آدم ہیں. ولکن اللہ یمن علی من یشاء من عباده، اللہ نے ہمیں کیوں نبی بنایا؟ یہ تو اس کا احسان ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیغام کے لیے، اپنے دین کے لیے جس کو نبوت و رسالت کا تاج پہنائے یہ اس کی مرضی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس عمل پہ، اس فرمان پہ کوئی اعتراض کرنے کا کیا حق رکھتا ہے؟ آج بھی آپ دیکھ لیں کہ دنیا میں بادشاہ ہوتے ہیں، اگر وہ کسی کو وزیر بناتے ہیں تو کسی دوسرے کو اعتراض کرنے کا کیا حق؟ تو وہ تو خداوند قدوس ہے جو خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، اس کی مرضی ہے جس کو وہ اپنا پیغام رساں بنائے. اور دوسری بات سمجھنے والی یہ ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالی تمہارے عقل کے مطابق، تمہاری منطق کے مطابق کوئی نوری پیغمبر بھیج دیتے تو نوری مخلوق جو ہے وہ تو کھانے سے بھی پاک ہے، وہ پینے سے بھی پاک ہے، وہ بیوی سے بھی پاک ہے، اولاد سے بھی پاک ہے، ماں باپ سے بھی پاک ہے. ان کا اور تمہارا جنس جو ہے وہ ملتی نہیں تو تمہاری ہدایت کا ذریعہ کیسے بن جاتی؟ کیونکہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتے کو نبی بنا کے بھیجتے تو اب اس کی دو شکلیں ہیں، یا تو اللہ کا فرشتہ اپنی اصلی شکل میں آتا جس میں اللہ نے اس کو پیدا کیا. اگر وہ فرشتہ اصلی شکل میں آئے تو تم تو دیکھنے کی طاقت بھی نہیں رکھتے. حضرت جبریل علیہ السلام کو اصلی شکل میں 1,24,000 پیغمبروں میں سے صرف سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ہے، اور کسی پیغمبر نے جبریل کو بھی نہیں دیکھا. اور سرکار دو عالم رحمت مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا ہے اسی سرزمین مکہ میں، جب جبریل علیہ السلام نے اپنے پر کھولے، سرکار دو عالم فرماتے انہو کا سد الافقا، یہ زمین سے لے کر آسمان تک جو خلا ہے یہ سب جبریل کے پروں سے بھر گیا. فاغمی علی رسول اللہ، حضور بے ہوش ہو گئے. حضرت جبریل علیہ السلام جلدی سے فوراً انسانی شکل میں تبدیل ہو کر جلدی سے نیچے آئے اور سرکار دو عالم کو اٹھایا اور کہا انت رسول اللہ وانا جبرائیل،
نے کہا یا رسول اللہ آپ کیوں گھبرا رہے ہیں, آپ اللہ کے نبی ہیں, آپ امام الانبیاء ہیں, میں جبریل ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جبرائیل اتنے تمہارے پر ہیں, کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے کوئی ایسے بھی ہیں کہ جن کے پر تم سے بھی زیادہ ہوں؟ تو جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ میرا تو صرف 600 پر ہے, اللہ کے فرشتے ایسے بھی ہیں جن کے 5000 پر ہیں. اور اللہ کے جبروت اور جلال کا یہ عالم ہے کہ جب اللہ حکم دیتی ہیں تو وہ ڈر کے سمٹ کے اتنے سے ہو جاتی ہیں کہ جیسے ایک چھوٹی سی کوئی چیز. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو امام الانبیاء ہیں, جب وہ جبریل علیہ السلام کو اپنی شکل میں دیکھنے سے بے ہوش ہو جائیں تو اگر تمہارے پاس فرشتے نبی بن گیا تھے تم ان کو کیسے دیکھ سکتے؟ اب دوسری شکل یہ ہے کہ اللہ فرشتوں کو نبی بنا تھا, اللہ فرشتوں کو پیغمبر بناتے لیکن لباس بشر میں بھیجتے. اب اگر وہ لباس بشر میں آتے تو پھر بھی تم دھوکے میں پڑ جاتے, کیونکہ جو بشر آئے ہیں ان کو تم نے خدا بنا دیا ہے. اور اگر نوری مخلوق لباس بشر میں آتی, انسانیت کے لبادے میں آتی, اور انسانیت کے لبادے میں آنے کے بعد وہ کھانے سے بھی پاک ہیں. یہ موسیقی بند کریں. کس کے پاس ہے بھائی یہ بھائی؟ یاد رکھو کہ یہ پھر اللہ کیا ہے, کبھی پانی کی شکل میں ہمیں آرام کھلا دیتے ہیں اور کبھی ٹیلی فون کی شکل میں ہمیں گانا سنوا دیتے ہیں, تاکہ ہر حال میں بندہ جو ہے وہ شیطان سے جڑا رہے اور رحمان سے دور رہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. بہرحال تو اب اگر اللہ کے فرشتے انسان کی شکل میں آتے, اب آپ پھر حیران ہو جاتے کہ یہ کیسا انسان ہے, اس کو پیاس نہیں لگتی, یہ کھانا نہیں کھاتا, یہ بیوی نہیں ہے, شادی نہیں کرتا, اولاد نہیں ہے, ماں باپ نہیں ہے, یہ کیسا انسان؟ معلوم ہوتا ہے انسان نہیں ہے تو خدا ہے. تو پھر بھی تو تم شبوں میں پڑ جاتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیشہ, سنت اللہ ہے کہ جب زمین میں اولاد آدم ہیں اور ان کی ہدایت مقصود ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پیغمبر بھی ان کی جنس سے بھیجتے تاکہ وہ ان کو نماز پڑھا کے نمونہ دکھا سکے, اور روزہ رکھ کے نمونہ دکھا سکے, حج کر کے نمونہ دکھا سکے, جہاد کر کے نمونہ دکھا سکے, بھوکھا رہ کے نمونہ دکھا سکے, خوشی میں آ کے نمونہ دکھا سکے. اللہ کے پیغمبر کا ہر عمل جو ہے ہمارے لیے اسوہ اور اقتداء ہوتا ہے. اس لیے اللہ کے پیغمبروں نے ان کو جواب دیا کہ جاہلو, یہ تمہارا شبہ بھی غلط ہے کہ ہم انسان ہیں اور انسان نبی کیوں بن گئے, یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا انسان پر احسان. اور تیسرا شبہ کفار نے یہ کیا تھا کہ بھئی ہم آپ کی نبوت مان لیں گے لیکن معجزہ وہ لے آؤ جو ہم چاہتے ہیں, جو معجزات ہم مطالبہ کریں وہ ہمیں دکھلاؤ, پھر ہم آپ کو نبی اور رسول مان لیں. جیسے کہ مکے والے کفار نے آ کر حضور سے مطالبہ کیا, اور اللہ نے قرآن میں ذکر فرمایا ہے, ان نے کہا کہ یا رسول اللہ ہم آپ پر ایک شکل میں ایمان لے آئیں گے کہ یہ پہاڑ مکے کے دور ہو جائیں اور یہاں چشمے بہ جائیں, زمینیں آباد ہو جائیں, باغات لہلہا جائیں, پہاڑ صفا کا سونا بن جائیں, تو پھر ہم آپ پر ایمان لے آئیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں بھی تمنا آئی کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مانگے ہوئے مطالبات پورے کر دیں تو شاید یہ ایمان لے آئے, اور اللہ کے آگے کوئی مشکل بھی نہیں ہے, کیونکہ وہاں تو صرف یہ حکم ہوتا ہے انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون. اللہ نے جبریل بھیجا کہ میرے محبوب اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم ان کے مطالبات جو ہیں پورے کر دیتے ہیں, لیکن پھر میری بھی ایک سنت اللہ ہے کہ اگر یہ مانگے ہوئے معجزات دیکھنے کے بعد اسلام نہ لائے تو ہم ان کی نسل بھی مٹا ڈالیں, پھر یہ دنیا میں زندہ نہیں رہیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں تو ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں, جن کے مقدر میں ہدایت ہے اسلام ہے وہ لے آئے گا, اور جن کے مقدر میں گمراہی ہے ضلالت ہے وہ گمراہ ہو جائے گا.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا کہ یا اللہ میں نہیں چاہتا کہ میری قوم کی نسل مٹ جائے، لہذا چھوڑ دیں، ان کے مطالبات کی کوئی ضرورت نہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایک پہاڑوں کا ہٹ جانا یہ بھی معجزہ ہے، لیکن چاند دو ٹکڑے ہو گیا، جب دیکھ کے نہیں مانا تو پھر یہ پہاڑ ہٹ جائیں گے تو کون سا مان لیں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ تو جانتے ہیں کہ یہ ضد اور انعاد ہے، اور اگر ہر بندے کے ماننے پر معجزات ملیں تو مکے والے الگ مانگیں، طائف والے الگ مانگیں، جدے والے الگ مانگیں، مدینہ منورہ والے الگ مانگیں، اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ نعوذ باللہ خدا بندوں کا محتاج ہو گیا کہ ان کو اسلام پر لانے کے لیے وہ جو کہتے جائے وہ دکھاتا جائے، تو یہ تو پھر خدائی اور اللہ کے انبیاء کی رسالت کی شان کے خلاف. اس لیے پیغمبر نے اس شبہ کا بھی جواب دیا کہ ما لنا ان ناتیکم بسلطان الا باذن اللہ، کہ اے ظالمو تم ہم سے مطالبہ کرتے ہو معجزات کا، اور ہم اللہ کی اجازت اور اللہ کے حکم کے بغیر کوئی معجزہ نہیں دکھاتے، اگر اللہ چاہتے ہیں تو معجزہ ظاہر فرما دیتے ہیں، اگر اللہ نہ چاہیں تو معجزہ ظاہر نہیں ہوتا. اللہ چاہیں تو مدینہ منورہ میں کھڑے ہوئے حضرت عمر کو نہاوند کا نقشہ دکھلا دیں، اور اللہ اگر نہ چاہیں تو پشت کے پیچھے قاتل کھڑا ہے مسجد میں اور حضرت عمر کو پتہ نہیں. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے. اور اس کے بعد پھر پیغمبروں نے جواب دیا کہ ہمارے ان دلائل کے بعد اگر تم ایمان نہ لائے تو ہماری مخالفت کرو گے، تو اس کا بھی ہمیں ڈر نہیں ہے. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، ہمارا بھروسہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہماری حفاظت فرمائیں گے. ان آیات مبارک کے بعد اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر کافر جو تھے وہ اور بھڑک گئے. وقال الذین کفروا لرسلہم لنخرجنکم من ارضنا او لتعودن فی ملتنا. اللہ کے قرآن میں غور کیا کرو، اللہ کے قرآن میں تدبر کریں اور دیکھیں کہ اس زمانے میں جو کچھ کافروں نے کہا تھا، کیا آج بھی موجودہ دور کے کفار، آج بھی موجودہ دور کے فرعون، آج بھی موجودہ دور کے طواغیت، آج بھی موجودہ دور کے بہت بڑے متکبرین و شیاطین و کافرین وہی باتیں کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ وقال الذین کفروا لرسلہم، اس وقت کافروں نے پیغمبروں سے کہا کہ اگر تم نے توحید کی دعوت نہ چھوڑی، اگر تم نے اسلام سے اپنا تعلق نہ توڑا، لنخرجنکم من ارضنا، ہم تمہیں اپنی زمین سے نکال دیں گے. اس وقت بھی کفار کی یہی دھمکی ہوتی تھی کہ ہم تمہیں زمین پہ نکال دیں گے اور رہنے نہیں دیں گے، کیونکہ ہمارے پاس قوت ہے اور طاقت ہے. ہاں ایک طرح تمہیں معافی مل سکتی ہے، او لتعودن فی ملتنا، کہ یا تم اپنی دعوت توحید کو چھوڑ کے پھر ہمارے دین پہ آ جاؤ، یعنی اگر تم نعوذ باللہ کافر بن جاؤ، اگر تم نعوذ باللہ مشرک بن جاؤ، اگر تم آج بھی یہودی اور نصرانی بن جاؤ تو پھر تمہیں معافی مل سکتی. اسی لیے اللہ نے قرآن میں بڑی وضاحت سے فرما دیا ہے، ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، میرے مدنی آپ جتنی رعایت کریں، آپ جتنی عدل و انصاف کریں، آپ جتنی مہربانی کریں، یہود اور نصارہ آپ سے کبھی راضی نہیں ہو سکتے. حتی تتبع ملتهم، ہاں اگر آپ ان کے دین میں چلے جائیں تو پھر یہ راضی ہو جائیں، ورنہ یہ کسی شکل میں راضی نہیں ہو سکتے. اور آج یہ تمام منظر ہماری آنکھوں کے سامنے ہے کہ آج ہمارے سامنے یہ واقعات نہیں، حقائق ہیں، دلائل ہیں، ایسے واضح ہیں کہ جیسے آسمان پہ سورج چمکتا ہے. کہ آج بھی کفر کیا چاہتا ہے؟ کہ یا ساری دنیا عیسائی ہو جائے، مسیحی ہو جائے، صلیبی ہو جائے، یہودی ہو جائے، کفر پہ آ جائے، ہماری حکمرانی کو مان لے، اللہ کی حکمرانی سے نکل جائے، اللہ کے دین کو چھوڑ دے، قرآن کو چھوڑ دے، آیات جہاد کو بدل ڈالے، ورنہ ہم نکال دیں گے، ہم مٹا دیں گے. تو اس وقت بھی کفار نے یہ دھمکی دی، لیکن اس کے بعد اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا وَأَوْحَا إِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ، اللہ نے وحی بھیجی اپنے پیغمبروں کو کہ اے میرے پیغمبر، اے میرے انبیاء و رسل،
کفار کی اس دھمکیوں سے آپ نہ گھبرائیں، لَنُحْلِقَنَّ الظَّالِمِينَ، ہم ان ظالمین کو ہلاک کر دیں گے، ہم ان طاغوتوں کو مٹا ڈالیں گے، وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ، اور ان کو مٹانے کے بعد ان کا ملک، ان کی دولت، ان کی زمین پر ہم تمہیں حاکم بنائیں گے۔ یہ ہمارا بھی فیصلہ ہے کہ اگر فرعون موسیٰ علیہ السلام کو مٹانا چاہتا ہے تو ہم فرعون کو غرق کرنے کے بعد انہی کو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر طاقت عطا فرمائیں گے۔ اگر وقت کا نمرود ابراہیم علیہ السلام کو چیلنج کرتا ہے تو ہم ایک مچھر سے نمرود کا مقابلہ کریں گے۔ اگر وقت کا ابرہہ اللہ کے کعبے کو ڈھانا چاہتا ہے تو ہم اپنے چند پرندے بھیج کے اس کی قوت کو شکست دیں گے۔ اللہ نے فرمایا فکر نہ کریں، فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين فلنسكننكم الأرض، اور اس کے بعد پھر وہ سرزمین، وہ تمام چیزیں جو ہے ہم ایمان والوں کو دیں گے جو مجھ سے ڈرتے ہیں اور جن کا آخرت پہ ایمان ہے۔ اب اس کے بعد اللہ پاک نے فرمایا کہ واستفتحوا، پھر دعا کی پیغمبر ہونے کے، مولا ہماری مدد کر۔ اللہ تبارک و تعالی نے پیغمبروں کی دعا قبول فرمائی۔ دعا کریں کہ آج بھی اللہ تبارک و تعالی ہم کمزوروں کی، ہم بیکاروں کی، ہم گناہگاروں کی دعا بھی منظور فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالی اسلام کی عظمت کا فیصلہ کر دیں، اور اللہ تبارک و تعالی کفر کے اور موجودہ طواغیت اور موجودہ فرائنہ کی ہلاکت کا فیصلہ کر دیں۔ وما ذالک علی اللہ بعزیز، اور اللہ تبارک و تعالی کی آگے یہ کوئی مشکل بات نہیں۔ اسی لیے علماء نے ایک عجیب بات لکھی ہے، اللہ تبارک و تعالی ان پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے۔ انہوں نے کہا کہ آدمی ذرا گہرائی میں جا کے اگر غور کرے تو اللہ نے انسان کو عناصر اربعہ سے بنایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو جو پیدا کیا ہے تو اس میں عناصر اربعہ ہیں، لیکن جزو اعظم جو ہے وہ تراب ہے، وہ مٹی ہے، کہ جیسے اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا کہ آدم علیہ السلام کو ہم نے مٹی سے پیدا کیا، لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ وہ صرف مٹی سے پیدا ہوئے ہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے عناصر اربع، عناصر اربع سے کیا مراد ہے، یعنی مٹی بھی ہے، پانی بھی ہے، آگ بھی ہے اور ہوا بھی ہے۔ یہ ساری چیزوں سے ملانے کے بعد، کیونکہ مٹی کو پانی میں ڈالا گیا اور اس کے بعد جو تھا وہ من تین، کہیں فرمایا من تراب، کہیں فرمایا من صلصال، من حمإ مسنون، اور پھر اس مٹی کو مضبوط کیا گیا، پکایا گیا آگ میں، تو انسان کے اندر اللہ نے یہ عناصر اربع رکھے۔ عناصر اربع سے کیا مراد ہے، یعنی انسان میں جزو اعظم جو ہے وہ تراب ہے، اور اس کے بعد ہوا ہے، اور اس کے بعد پانی ہے، اور اس کے بعد آگ ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں نا جی کہ پھر انسان میں اخلاق بھی جو پیدا ہوتے ہیں، کسی میں مادہ بلغمی ہوتا ہے، کسی کا مادہ صفراوی ہوتا ہے، کسی کا مادہ سوداوی ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے چونکہ وہ اخلاق بندے کے اندر موجود ہیں تو اس کے اثرات بھی بندے کے اندر آئیں گے۔ اسی لیے جب اطباء علاج کرتے ہیں تو وہ ان اخلاق کو سامنے رکھتے ہیں کہ کیا یہ بندہ بہت چڑچڑا ہو گیا ہے، ہر وقت لڑتا ہے، اس کا معنی سودا زیادہ ہو رہی ہے۔ اچھا یہ بندے میں پیلا پن آ گیا ہے، آنکھوں میں پیلا ہٹ آ گئی ہے، پیشاب بھی پیلا ہو گیا، ہاں اس کا مطلب ہے سفرا کی زیادتی ہو گئی، اور یہ بندے کا رنگ بھی عجیب سفید سا ہو رہا ہے اور بلغم بھی سفید آ رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ بلغمی مزاج ہو گیا۔ اسی طرح پھر اللہ تبارک و تعالی نے ان عناصر کے اثرات رکھے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ انسان میں حرارت بھی ہے، آپ دیکھیں کہ انسان کے اندر برودت بھی ہے۔ کبھی آپ دیکھیں نا، وہ جی پاؤں بڑے ٹھنڈے ہو گئے، یار پتہ نہیں آپ کے ہاتھ بہت ٹھنڈے ہو رہے ہیں، اور کبھی دیکھیں تو آگ کی طرح بندے کا بدن جل رہا ہوتا ہے، تو اس کے اندر برودت بھی ہے اور اس کے اندر حرارت۔ اسی طرح دیکھیں کہ انسان کے اندر رطوبت بھی ہے اور یبوست بھی ہے، کہ انسان کے اندر کبھی سلابت ہے، خشکی ہے، سارا بدن خشک نظر آ رہا ہے، اور کبھی جو ہے وہ رطوبت ہے۔ وجہ کیا ہے کہ وہ عناصر اربعہ کا اظہار ہے، وہ عناصر اربعہ جو انسان کے اندر ہیں اسی کے اثرات جو ہیں وہ مختلف طریقوں سے ظاہر ہو۔ جیسے کہ ایک یہودی نے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی کرم اللہ وجہہ،
رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک یہودیوں کا بڑا پڑھا لکھا آدمی آیا اور آ کے کہنے لگا کہ یا علی، آپ کی نبی پہ جو کتاب اتری ہے قرآن مقدس، اس قرآن پاک کا میں نے مطالعہ کیا ہے، لیکن مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی. سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ وہ کیا بات ہے؟ اس نے کہا میں نے قرآن پاک کا مطالعہ کیا ہے اور سورت رحمان میں بھی، سورت واقعہ میں بھی، اور بھی دیگر سورتوں میں قرآن مقدس سے یہ بات ہمیں ملتی ہے کہ جنت کے اندر جو ہیں وہ چار نہریں ہوں گی، جنت کے اندر چار نہریں ہوں گی، بڑی عظیم الشان، مالا عین رات، جو کسی آنکھ نے بھی آج تک نہیں دیکھی. اور اس کو اللہ نے باقاعدہ قرآن میں بھی ذکر کیا ہے کہ ایک نہر جو ہے وہ تو ماشاءاللہ دودھ کی ہو، کہ ایک نہر جو ہے بالکل خالص دودھ کی نہر بہ رہی، اور ایک نہر جو ہے وہ خالص اصل کی ہوگی، شہد کی ہوگی، کہ پوری نہر جو ہے ماشاءاللہ وہ شہد کی بہ رہی. اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ایک نہر جو ہے من خمر، وہ جنت کی شراب کی نہر ہوگی، کہ پورا شراب کی نہر بہ رہی ہے، لیکن وہ شراب انتہورا ہوگا، یہ شراب نہیں ہوگا، یاد رکھیں، کیونکہ یہ شراب جو ہے یہ تو حرام ہے، یہ شراب جو ہے اس میں سکر ہے، اور ہر مسکر جو ہے وہ حرام ہوتا ہے. وہ تو من خمر لذت للشاربین اور من اصل مصفا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پانی کی نہر ہوگی، دودھ کی نہر ہوگی، شراب کی نہر ہوگی، اور شہد کی نہر ہوگی. اور ساتھ قرآن پاک کا اسلوب یہ بتلاتا ہے کہ ان تمام انہار کا چشمہ جو ہے وہ عرش کے نیچے سے ہوگا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا، خود نے کہا کہ یا علی، مجھے بات سمجھ نہیں آتی کہ اگر اس کا مرکز جو ہے وہ ایک ہے، یعنی جہاں سے یہ چار نہریں تقسیم ہو رہی ہیں، جیسے کہ آپ نے اپنے ملک میں دیکھا ہوگا، جیسے کہ پنج ند ہے، اس کو پنج ند کیوں کہتے ہیں؟ کہ پانچ دریاؤں سے وہ ایک نہر نکل رہی ہے، کیونکہ وہاں آ کے پانچ دریا جو ہیں وہ جمع ہوتے ہیں، اور پانچ دریاؤں کے اوپر جو ہے وہ پل بنایا گیا، اور اس کے بعد پھر نہر نکالی گئی، تو اس نہر کا نام بھی پنج ند ہو گیا، کہ بھی پانچ چیزوں سے نکلنے والا وہ نہر اور چشمہ ہے. تو اگر یہ چار نہریں ہیں اور ان کا مرکز ایک ہے، تو سیدھی سی بات ہے کہ اگر مرکز ایک ہے تو مرکز اگر پانی کا ہے تو پانی آنا چاہیے، اگر مرکز جو ہے وہ شہد کا ہے تو شہد آنی چاہیے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ چشمہ اور مرکز جو ہے، یعنی آپ کا جیسے بڑے بڑے ڈیم ہیں، تربیلا ہے، پتہ نہیں منگلا ہے، کیا کیا ہے، تو ان سے جب پانی ہی آئے گا نا، یہ تو کبھی نہیں ہو سکتا کہ ان سے کوئی نہر جو اس میں دودھ آنا شروع ہو جائے، کیونکہ مرکز میں جب پانی ہے تو نہر میں بھی پانی ہوگا. اگر مرکز اصلی کے اندر دودھ ہے تو نہر میں بھی دودھ ہوگا. تو اس نے کہا کہ حضرت، یہ قرآن کی بات جو ہے عقل میں نہیں آتی کہ ایک ہی چشمہ ہو اور آگے نہریں چار ہوں، تو یہ مجھے سمجھ نہیں آتی، اور ہر نہر الگ چیز ہے، دودھ الگ ہے، پانی الگ ہے، اصل الگ ہے، خبر الگ ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ مسکرائے اور آپ نے فرمایا کہ بس اتنا مسئلہ بھی تمہیں سمجھ نہیں آیا، تم بہت بڑے احبار بنتے ہو، بہت بڑے تم علماء یہود کا دعویٰ کرتے ہو. آپ نے فرمایا یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی ہمارا دماغ ہے. آپ نے فرمایا یہ مرکز ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ مرکز ہے. آپ نے فرمایا جو ناک سے پانی آئے اس کا ذائقہ، اور جو منہ سے لعاب آئے اس کا ذائقہ، اگر کان سے پانی نکلے اس کا ذائقہ، آنکھوں سے پانی نکلے اس کا ذائقہ، ایک ہوتا ہے یا فرق ہوتا ہے؟ اس نے کہا کہ جی بالکل فرق ہوتا ہے. میں کہا بھی تمہارے ناک سے پانی نکلتا ہے چکھ کے دیکھ لو، تمہارے منہ سے پانی نکلتا ہے اس کو بھی چکھ کے دیکھ لو، آنکھوں سے جب کبھی آنسو بہتے ہیں ان کو بھی چکھ کے دیکھ لو، کانوں سے کب کبھی پانی نکلے اس کو بھی چکھ کے دیکھ لو، یہ ذائقہ ایک ہے یا مختلف ہے؟ اس نے کہا جی مختلف ہے. تو اس نے کہا ایک مرکز سے مختلف ذائقے کی چیزیں کیسے نکل رہی ہیں؟ تو جو اللہ تبارک و تعالی ان چار نہروں کو جاری کرنے پہ قادر ہے، وہ جنت میں بھی نہریں جاری کرنے پہ قادر ہے. یہ تو اللہ نے تمہارے اپنے دماغ میں رکھا ہے، تمہیں سمجھ نہیں آتا تو میں کیا کر سکتا. تو فوراً احبار نے کہا کہ ہاں بات ٹھیک ہے، اللہ تبارک و تعالی کی قدرت کا کون مقابلہ کر سکتا.
جو چاہے کر دے, جو چاہے جو چاہے جس قسم کی چیز چاہے, بس وہاں تو حکم ہے کہ کن, وہ تو اسباب کا بھی محتاج نہیں ہے نا, بندے تو اسباب کے محتاج ہیں. اگر ہم گھر بنائیں گے اینٹوں کے محتاج ہیں, سیمنٹ کے محتاج ہیں, لوہے کے محتاج ہیں, مہندس کے محتاج ہیں, نقشے کے محتاج ہیں, لیبر کے محتاج ہیں, لیکن میرا مولا تو کسی چیز کا محتاج نہیں. وہ تو صرف حکم بنائیں گے کہ ہو جا بس ہو گیا, حکم دیں گے کہ فنا ہو جا فنا ہو گیا, حکم دیں گے کہ دوبارہ پیدا ہو جا پیدا ہو گیا. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے جو عناصر اربع رکھے. اب ذرا اسی بات میں غور کریں, جن کو اللہ نے قرآن کی سمجھ عطا فرمائی ہے, دعا کریں کہ اللہ ہمیں بھی کوئی قرآن پاک کی فہم کا کوئی تھوڑا سا ذرہ نصیب فرما دے. یعنی ہم اس قابل تو نہیں ہیں لیکن انسان ہیں, اس کے آگے سوالی ہیں اور اس کے آگے مانگنے والے ہیں کہ یا اللہ ہمیں بھی اپنے کلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. اور اسی طرح دیکھیں کہ انہوں نے فرمایا کہ یعنی انسان کی پیدائش جو ہے وہ ان عناصر اربع سے, یعنی انہی چیزوں سے انسان کو اللہ نے پیدا کیا. اور اس لیے قرآن پاک نے بعض مقام پہ یہ بھی فرما دیا کہ وجعلنا من الماء کل شیء حی, اور ہم نے ہر چیز کی زندگی جو ہے وہ پانی میں رکھی. ہر چیز کو اللہ نے گویا حیات جو دی ہے اس کا بنیادی چیز پانی. تو یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد ان علماء نے لکھا کہ اب تم غور کرو کہ جب فرعون کی ہلاکت پہ غور کرو گے, وہ پانی جس کو اللہ نے حیات کا ذریعہ بنایا تھا اسی پانی کو اللہ نے عذاب کا ذریعہ بنا دیا. یعنی وہ پانی جس سے کائنات کو پیدا کیا گیا اسی کا اسی پانی سے اللہ نے ہلاک کر دیا, قوم نوح کو غرق کر دیا اور فرعون کو غرق کر دیا. اسی طرح اب آپ دیکھیں کہ اگر ہوا نہ ہو تو بندہ زندہ نہیں رہ سکتا, بلکہ کوئی جاندار بھی زندہ نہیں رہ سکتا. اس لیے آپ نے دیکھا ہے کہ جو بڑے بڑے تیراک ہوتے ہیں یا غوطہ خور ہوتے ہیں وہ اپنی پشت پہ سلنڈر باندھ کے سمندروں میں داخل ہوتے ہیں. وجہ کیا ہوتی ہے کہ نیچے جانے کے بعد آکسیجن کم ہو جاتا ہے, اگر ان کو آکسیجن نہیں ملے گا, ہوا نہیں ملے گی تو مر جائیں گے. تو اسی طرح وہ آکسیجن وہاں سے لیتے رہتے ہیں اور گھنٹوں تک دریا کے موجوں کے نیچے رہتے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں کہ جب آپ کے ہوائی جہاز جو ہیں ایک خاص بلندی سے اوپر چلے جاتے ہیں تو آکسیجن کم ہو جاتی ہے. تو آکسیجن اسی طرح جیسے آج دنیا میں تحقیق ہو رہی ہے کہ ہم چاند پہ اتریں گے یا ہم مریخ پہ اتریں گے یا ہم زہرہ پہ اور زحل پہ اور عطارد پہ اتریں گے اور وہاں یہ دنیا ایک دفعہ آباد ہوگی, تو سب سے بڑے مشکل مسائل جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہوا نہ ہو تو ہم زندہ کیسے رہیں گے. تو ہوا کے بجائے کوئی مخلوق زندہ نہیں رہ سکتی. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے جب قوم عاد کو ہلاک کیا تو کیا عذاب بھیجا, ارسلنا علیہم ریحاً صرصرا, اللہ نے فرمایا ہم نے ان پہ ہوا بھیج دی. اب ہوا تو زندگی کا ذریعہ ہے, ہوا کے بغیر تو بندہ زندہ نہیں رہتا, لیکن وہ چیز جو زندگی کا ذریعہ تھی اللہ تبارک و تعالی نے قوم عاد کی ہلاکت کا ذریعہ بنا. اسی لیے آپ دیکھیں کہ غزوہ احزاب, غزوہ خندق کے موقع پہ میرے آقا نے آقا دو جہاں رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضور اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ اب مدینے کا محاصرہ دشمن کر چکے ہیں اور ہم ان کے حصار کے اندر ہیں, یا اللہ العالمین ہماری مدد فرما, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صبح کی نماز پڑھی اور نماز کا سلام پھیرا تو حضور نے فرمایا پتہ کرو دشمنوں کا, تو انہوں نے کہا حضور وہ تو دشمن تو ہے ہی نہیں, وہ سب بھاگ گئے. اللہ تبارک و تعالی نے صرف ہوا بھیجی اور ہوا نے جناب کفار کے جانور, خیمے, اونٹ, گھوڑے سب اٹھا کے دور پھینک دیے. تو میرے آقا نے فرمایا کہ نصرت بالسبا واہلکت عاد بالدبور, اللہ نے باد سبا بھیج کے میری مدد کی اور اللہ نے قوم عاد کو دبور بھیج کے ہلاک کر دیا. تو اسی لیے یاد رکھیں کہ ہوائیں جو ہیں وہ بھی آٹھ قسم کی ہیں, چار قسم کی ہوائیں رحمت کے لیے ہیں اور چار قسم کی ہوائیں جو ہیں وہ عذاب کے لیے.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے قرآن میں غور کریں گے تو کسی جگہ ریح کا لفظ آئے گا اور کسی جگہ ریاح کا لفظ آئے گا، جمع کا لفظ آئے گا. اس لیے مفسرین نے، علماء نے تحقیق فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہواؤں میں بھی قسمیں رکھی ہیں. بعض ہوائیں جو ہیں وہ رحمت کے لیے ہیں کہ بادلوں سے پہلے جلتی ہیں اور ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں، جناب ابھی بارش آنے والی، بادلوں کو جلاتی ہیں. اور بعض ایسی اللہ کی ہوائیں ہیں جو ایک جگہ سے بیج کو اٹھا کے دوسرے پودوں میں ڈالتی ہیں، وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ، اور وہاں سے پھر اور پودے پیدا ہوتے ہیں. اور بعض ہوائیں ایسی ہیں کہ جو اللہ نے عذاب کے لیے رکھی. تو اب آپ اندازہ فرمائیں کہ وہ ہوا جو حیات کا باعث ہے، اللہ نے اسی کو ہلاکت کا ذریعہ بنا دیا. اب اسی طرح اندازہ فرمائیں کہ ہمارے اندر اگر حرارت نہ ہو، یعنی انسان کی حرارت غریبی بجھ جائے تو بتا ختم ہو گیا. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں نا کہ جب آدمی بیمار ہوتا ہے اور سکرات الموت کا وقت ہوتا ہے، دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مشکل گھڑی سے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سخت گھڑی سے نجات عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ خاتمہ ایمان پہ فرمائے، اور بغیر امتحان کے، بغیر عذاب کے، بغیر مشقت کے اللہ تبارک و تعالیٰ خاتمہ ایسا آرام فرمائے کہ اپنے رستے میں موت شہادت عطا فرما دے، اور اپنے دین پہ ثبات و استقامت و سداد نصیب فرما دے. تو اب آپ اندازہ کریں کہ آدمی کہتے ہو جی ہاں پاؤں جی ٹھنڈے ہو گئے، جی بس اب بدن ٹھنڈا ہوتا جا رہا ہے، بس معلوم ہوتا ہے کہ روح نکل گئی. کیونکہ جب تک اندر حرارت ہے تو آپ زندہ ہیں نا، حرارت نکل جائے تو آپ ختم ہو گئے. اسی میں تو دھوکے میں شیطان مارا گیا، شیطان ملعون جو ہے وہ اسی دھوکے میں تو مارا گیا. اس نے کہا کہ الہ العالمین خلقتنی من نار، مجھے آپ نے آگ سے پیدا کیا، تمام انجن آگ سے چلیں گے، تمام مشینیں آگ سے چلیں گی، بندے کا بدن جو ہے وہ بھی حرارت سے چلے گا، اور مٹی تو برودت پیدا کرتی ہے، تو میں اس کو کیسے سجدہ کروں؟ وہ بھی اسی دھوکے میں مارا گیا. یہ نہ سمجھا کہ یہ ساری چیز اللہ کی مخلوق ہے، چاہے آگ ہو یا مٹی ہو یا تراب ہو. لیکن اب اگر آپ دیکھیں کہ وہ آگ جو بندے کے جلانے کا ذریعہ ہے، وہ آگ جو بندے کی ہلاکت کا ذریعہ ہے، اللہ نے چاہا تو ابراہیم علیہ السلام اسی آگ میں بیٹھے ہیں اور مزے سے کھانے کھا رہے ہیں، اور مزے سے جناب لباس پہنے ہوئے ہیں، اور جنت کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، جنت کے پھل کھا رہے ہیں، جنت کے فروٹ کھا رہے ہیں. اللہ نے حکم دیا فرشتوں کو کہ ذرا آگ کا پردہ ہٹاؤ اور میرے دشمن نمرود کو دیکھنے دو، میرے ابراہیم کی شان دیکھنے دو. تو جب آگ کے پردے ہٹائے گئے اور نمرود نے دیکھا کہ ابراہیم تو بالکل مسکرا رہے ہیں، وہ تو سامنے ماشاءاللہ فروٹ رکھے ہوئے ہیں اور لباس جنت کا پہنے ہوئے ہیں، تو مجبور ہو کے کہنے لگا نعم الرب رب ابراہیم، ابراہیم تیرا رب سچا ہے، اصل سچا تو تیرا رب ہے، میں تو جھوٹا خدا ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں، میں نے جلانا چاہا اس نے بچانا چاہا. تو اللہ تبارک و تعالی نے، اچھا اب دیکھو اسی مٹی سے اللہ نے پیدا کیا، لیکن جب اللہ نے ہلاکت کا فیصلہ کیا تو قوم لوط پہ کیا برسایا گیا؟ اللہ نے حکم دیا کہ ان کے اوپر بارش کر دو، اور وہ بارش کیا تھی؟ وہ مٹی سے پتھر بنے ہوئے جہنم میں پکائے ہوئے قوم لوط میں برسائے گئے، اور وہ قوم جی ہلاکت کا باعث. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہیں تو جن چیزوں سے حیات بنا پیدا کر سکتے ہیں، انہی چیزوں کو ہلاکت کا ذریعہ بھی پیدا کر سکتے ہیں. اب دیکھو نا، ہمارے اندر سانس ہے، یہ ہماری حیات کا ذریعہ ہے، اور اللہ اس سانس کو بند کر دیں تو پھر موت کا ذریعہ ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ پانی ہم پیتے ہیں، یہ ہماری حیات کا ذریعہ ہے، اور اگر پانی نکلنا بند ہو جائے تو پھر موت کا ذریعہ ہے. اسی طرح آپ دیکھیں ہم کھانا کھاتے ہیں، ہماری طاقت کا ذریعہ ہے، لیکن اگر وہ فضلات پیٹ میں بند ہو جائیں اور باہر نہ نکلیں تو پھر موت کا ذریعہ ہے. تو اس لیے اللہ نے فرمایا، اپنے پیغمبروں کو تسلی دی، اللہ نے فرمایا کہ فکر نہ کریں، میں نے آپ کی دعائیں سن لی ہیں، خواب کل جبار عنید، جو بھی سرکش ہے، جو بھی میری خدائی کا منکر ہے، جو بھی میری تقدیر کا منکر ہے، اس کے مقدر میں ماں سوائے رسوائی اور ذلت اور ہلاکت کے کچھ نہیں ہے. ہم آپ کے دشمنوں کو ہلاک کر دیں گے اور اپنے ماننے والوں کی امداد کریں گے. اس لیے کہ اللہ کا وعدہ ہے
کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا ہے بلک سبقت کلمتنا لعباد المرسلین انہم لہم المنصورون، اللہ نے فرمایا میرے پیغمبر ہی کامیاب ہوں گے، وان جندنا لہم الغالبون، اور میرے ماننے والوں کا لشکر جو ہے وہ کامیاب ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالی نے پیغمبروں کے رسولوں کے دشمنوں کو دنیا میں بھی ذلت آمیز عذاب سے دوچار کر دیا. اور اگلی آیات میں اللہ نے فرمایا کہ اے میرے محبوب یہ بھی آپ سن لیں کہ صرف ہم نے ان جباروں کو، ان فرعونوں کو، ان نمرودوں کو، ان قارونوں کو، ان وقت کے طاغوتوں کو صرف ہم نے دنیا میں ذلیل نہیں کرنا، بلکہ ان کے آگے اصل عذاب تو آگے ہے، من ورائہ جہنم، اصل عذاب وہ ہے جو جہنم ہم نے ان کے لیے تیار رکھا ہے. وَيُسْقَى مِن مَّاءٍ صَدِيدٍ، اور ان کو ایسا پانی پلایا جائے گا جو زخمیوں کے، جو جہنمیوں کے زخموں سے پیپ اور خون برآمد ہوگا، اور وہ پانی ایسا ہوگا یا تجرعہ کہ یہ نگلنے کی کوشش کرے گا، لا یقاد یسیغہ، لیکن یہ نگل نہیں سکے گا. فَيَاتِيهِ الْمَوْتُ مِن كُلِّ مَقَانٍ، ہر طرف سے گویا ان پہ موت آئے گی، پانی پیئے تو موت، کھانا کھائیں تو موت، زمہرین میں جائیں تو موت، طبقات جہنم میں جائیں تو موت. اور فرمایا صرف یہ نہیں ہے بلکہ وَمِن وَرَائِهِ عَذَابٌ غَلِيظٌ، اور اس کے بعد بھی ہم ان پہ عذاب مسلط کریں گے، اور وہ عذاب جو ہیں ان سے بھی زیادہ سخت ہوں گے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم اور کفار مشرکین کا وہ مجادلہ اور ان کا انجام ذکر کیا ہے. اور آج جو ہم نے آیات پڑھی ہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس میں ہمارے سامنے ایک منظر کھینچا ہے کہ بھئی دنیا میں تو کافر بھی کام کرتے ہیں، دنیا کے اندر تو کافر بھی خیرات کرتے ہیں، دنیا کے اندر تو کافر بھی بڑے بڑے کام کرتے ہیں. زلزلہ آ جائے، مصیبت آ جائے، حادثے آ جائیں، کافر کیمپ لگاتے ہیں، امداد کرتے ہیں، کالج کھولتے ہیں، سکول کھولتے ہیں، ہسپتالیں بناتے ہیں، تو ان کو بھی ناز ہوتا ہے کہ ہمارے بھی بڑے اچھے اچھے عمل ہیں، تو یہ ہمارے اعمال جو ہیں ہمیں یہ بھی فائدہ پہنچائیں گے. اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا مثل الذین کفروا بربہم، وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب سے کفر کیا ہے، اعمالہم کرماد اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف، ان کے اعمال کی حیثیت ایسی ہوگی کرماد جیسے راک ہوتی ہے، رماد کہتی ہیں راک کو، آگ جلنے کے بعد جو راک بن جاتی ہے، کرماد اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف، کہ اس کے اوپر ہوا چلے اور آندھی، آندھی جب آئے اور راک جب اڑے گی تو کیا بچے گا، لا یقدرون مما کسبوا علی شیء، اور وہ کسی چیز پہ طاقت نہیں رکھتے جو کچھ انہوں نے کیا ہے. یعنی کافروں کے اعمال کی حیثیت ایسی ہے جیسے ایک راک ہے، ان کے اعمال کی کوئی حقیقت نہیں ہے. باقی میرا اللہ چونکہ عادل ہے وہ کافروں کو ان کے اعمال کا بدلہ دنیا میں دے دیتے ہیں، ان کو اولاد دیتے ہیں، صحت دیتے ہیں، تندرستی دیتے ہیں، آرام دیتے ہیں، لیکن آخرت میں ان کے لیے ان اعمال کی کوئی قیمت نہیں ہوگی، کیونکہ جب آخرت پر ان کا ایمان ہی نہیں ہے، اللہ کی ذات پر ان کا ایمان ہی نہیں ہے، حشر نشر پر ایمان ہی نہیں ہے، جزا و سزا پہ ایمان ہی نہیں ہے، اس لیے ان کے اعمال ایسے ضائع ہو جائیں گے کہ جیسے کہ بالکل ایسے جیسے راک ہو، اس پہ ہوا جلے اور وہ بھی آدھی والے دن میں، تو کیا بچے گا. ذالک هو الضلال البعید، اور اس کے بعد فرمایا الم تر ان اللہ خلق السماوات والارض بالحق، اب کافروں کا یہ شبہ ہے کہ قیامت نہیں ہوگی، ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، مرنے کے بعد دوبارہ زندگی نہیں ملے گی. اللہ نے فرمایا میرے محبوب ان کو بتلائیں الم تارا، کیا یہ نہیں دیکھتے ان اللہ خلق السماوات والارض، کہ اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا ہے، تو جو پیدا فرمانے پہ قادر ہے وہ فنا کرنے پہ بھی قادر ہے، اور جو فنا کرنے پہ قادر ہے وہ ان کو دوبارہ بنانے پہ بھی قادر ہے، اور اللہ تو اس پہ بھی قادر ہے، یہ شاید ہب کم، اللہ چاہے تو تمہاری نسلیں مٹا دیں، بیات میں خلق جدید، اور ایک نئی مخلوق پیدا کر دیں. وما ذلک علی اللہ بعزیز،
اور اللہ تبارک و تعالیٰ پہ یہ کوئی چیز بڑی نہیں ہے. اور فرمایا وبرزوا للہ جمیعا, اور قیامت کے دن سب اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے, کفار و مشرکین بھی ہوں گے, یہ سب سے بڑے بڑے تواغیت و فرائنا بھی ہوں گے. فقال الضعفاء للذین استکبروا, اب جو ان کے غریب کمزور ضعیف لوگ ہوں گے وہ کہیں گے ان سے, ان جباروں سے, فرعونوں سے, انا کنا لکم تبعا, کہ دنیا میں ہم تمہارے تابع تھے, تمہارے کہنے سے ہم نے اسلام چھوڑا, تمہارے کہنے سے ہم نے توحید چھوڑی, تمہارے کہنے سے ہم نے پیغمبروں اور رسولوں کے مقابلے کیے. اور اب هل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ من شيء, کیا آج تم اس اللہ کے عذاب میں سے کوئی تھوڑا سا تو ہلکا کرو ہم سے, ہم نے تو تمہارے کہنے پہ توحید چھوڑی, ہم نے تمہارے کہنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین چھوڑا, ہم نے تمہارے کہنے سے اسلام چھوڑا, اور آج جب عذاب کا وقت ہے, چلو سارے عذاب سے ہمیں نہیں بچا سکتے تو کوئی تھوڑا بہت تو کم کرو, تھوڑا بہت تو تم برداشت کرو. اب وہ سردار کیا جواب دیں گے, قالوا لو هدانا الله لهديناكم, وہ کہیں گے اے بدبختو اگر اللہ ہمارے مقدر میں ہدایت لکھتے, اگر اللہ ہمیں ہدایت دیتے تو ہم تمہیں بھی ہدایت کرتے, لیکن چونکہ ہم گمراہ تھے تو تمہیں بھی گمراہ کیا, اب ہم کیا کر سکتے ہیں, سواء علینا, اب تو برابر ہے, اجزعنا ام صبرنا ما لنا من محیص, اب ہم چاہے فریاد کریں یا صبر کریں, اب ہمارے لیے کوئی چھٹکارا نہیں, اب تو جہنم میں جلنا ہے, ہم بھی تو تمہارے ساتھ جل رہے ہیں, اب اگر ہم چیخیں یا فریاد کریں یا ہم صبر کریں ہمیں جہنم سے چھٹکارا نہیں مل سکتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے مکالمہ اور مجادلہ ذکر کیا, اور اس کے بعد کفار و مشرکین کا انجام دنیاوی اور انجام اخروی ذکر کیا, کہ دنیا میں بھی ان کے لیے ہلاکت ہے, قوم عاد پہ نظر ڈالیں, قوم سمود پہ نظر ڈالیں, قوم فرعون پہ نظر ڈالیں, قوم نمرود پہ نظر ڈالیں, قوم لوط پہ نظر ڈالیں, اسی طریقے سے اور اقوام بائدہ پہ نظر ڈالیں, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دنیا میں بھی ہلاک کیا, اور اصل عذاب جو ہے وہ آخرت کا عذاب ہے. آپ حضرات بھی دل سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے تمام عذاب جو ہیں وقت کے فرعونوں پہ اتار دے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ بلاد اسلام کی اور اس بلد الامین کی قیامت تک حفاظت فرمائے, مساجد کی, مدارس کی, دین والوں کی, علماء کی, دین کے کام کرنے والوں کی, دین کے نام لیواؤں کی اللہ تبارک و تعالیٰ قدم قدم پہ حفاظت فرمائے, ان کی جان مال ابرو عزت کی حفاظت فرمائے. اللہ اعلم. بھائی اگر آپ کے ماموں, دو ماموں ہیں, ایک کے گھر میں میری شادی ہوئی ہے, چلو جب آپ کی شادی ہو گئی تو اب آپ کے بیٹے کی شادی جو ہے, یہ مجھے سمجھ نہیں آیا آپ نے کیا سوال لکھا ہے, میری سمجھ سے بالا تر, آپ اس کو مہربانی کر کے دوبارہ وضاحت سے. دوسرا سوال یہ کیا ہے کہ جب میں نماز پڑھتا ہوں میرے دل میں مختلف برے برے خیال آتے ہیں, طرح طرح کے خیال آتے ہیں. ایک بات یاد رکھیں کہ جب اللہ نے معاف کر دیا ہے تو فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے. جو بھی نماز میں خیالات آتے ہیں, وساوس آتے ہیں, برے برے خیال آتے ہیں, اللہ نے معاف کر دیا, ان پہ کوئی پکڑ نہیں, کوئی نہیں, ہماری نمازیں بالکل ٹھیک ہیں. اور دوسری بات یاد رکھیں کہ بلکہ علماء نے یہ لکھا ہے کہ جس بندے کو نماز میں خیالات آئیں برے برے, وہ سمجھے کہ الحمدللہ میں دین میں اور مضبوط ہو رہا ہوں. جیسے کہ سیدنا امیر المؤمنین خلیفہ بلا فصل سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت صدیق سے ایک یہودی عالم نے پوچھا, اس نے پوچھا کہ یا ابا بکر,
ہم یہودی لوگ ہیں اور اپنے یہودی مذہب کے مطابق عبادت کرتے ہیں اور بڑے سکون سے اور بڑے اطمینان سے اور ہمارے دل میں کوئی خیال بھی نہیں آتا، لیکن یہ سارے مسلمان کلمہ پڑھنے والے قرآن پڑھنے والے کہتے ہیں ہم نماز پڑھتے ہیں تو گندے گندے خیال آتے ہیں، اور کبھی تو اللہ معاف کرے ایسے گندے خیال آتے ہیں کہ جن کا آدمی سوچ ہی نہیں سکتا۔ تو حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرائے اور آپ نے فرمایا اس یہودی سے کہ بڑی آسان بات ہے، مجھے ایک بات بتاؤ کہ ایک گھر میں دو کمرے ہیں، ایک کمرہ جو ہے بالکل خالی ہے اس میں کچھ بھی نہیں، اور ایک کمرے میں الماری ہے اور الماری بند ہے اور اندر جو ہے زیورات ہیں اور سونا ہے اور جواہر ہیں اور موتی ہیں، تو ڈاکو کہاں جائے گا؟ انہوں نے کہا جی سیدھی بات ہے، خالی کمرے میں کیا کرے گا؟ تو چور تو اسی الماری کو توڑنے کی کوشش کرے گا، کامیاب ہو یا نہ ہو۔ تو آپ نے فرمایا تمہارے دل جب اللہ کے ایمان سے خالی ہیں تو شیطان کو محنت کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ تمہارے دلوں کو اللہ نے ایمان سے خالی رکھا ہے، وہ آپ تو جہنمی ہیں، اس کے لیے شیطان کو کسی محنت کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ اسی لیے آپ دیکھیں یہودی ہو نصرانی ہو کبھی کاروبار میں جھوٹ نہیں بولے گا، کبھی بزنس میں دھوکھا نہیں کرے گا، بڑا ٹھیک ٹھاک بزنس کرے گا، بجائے جہنمی ہے اس کو دھوکھا دینے میں شیطان وقت کیوں ضائع کرے اپنا؟ لیکن مسلمانوں کے دل میں دولت ایمان ہے، مسلمانوں کے دل میں حب توحید ہے، حب رسول ہے، اس لیے شیطان یہاں ڈاکہ مارے گا، اس کو تمہارے دلوں میں ضرورت کیا ہے؟ ایک آدمی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں آئے، انہوں نے کہا کہ یا علی میں بڑا پریشان ہوں۔ آپ نے فرمایا کیا بات؟ اس نے کہا حضرت جب میں بیٹھا رہتا ہوں کچھ کوئی خیال نہیں آتا، نماز شروع کرتا ہوں گندے گندے خیال آ جاتے ہیں۔ آپ نے فرمایا اچھا تم اتنے مرتبے پہ پہنچ گئے ہو؟ کہا کیا مطلب؟ آپ نے فرمایا مطلب ہے تمہارا ایمان اور مرتبہ بلند ہو رہا ہے کہ شیطان زیادہ محنت کر رہا ہے، تو اس لیے ایسے خیالات آنے پر کوئی یہ غم کی بات نہیں ہے، تو اچھی بات ہے، یہ الٹا دلیل ہے کہ الحمدللہ ہمارا اللہ کی طرف زیادہ رجوع ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہمارا زیادہ محبت ہے، تب ہی کوئی کسی کو بہکانے کی کوشش کرتا ہے۔ اچھا ویسے بزرگوں نے ایک علاج لکھا ہے، اللہ عالم نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے۔ ایک بزرگ کا واقعہ میں نے پڑھا تھا، ان کو اپنے ایک مرید نے آگے کہا کہ حضرت پتہ نہیں کیا بات ہو گئی کہ میں جب نماز پڑھتا ہوں نا تو اللہ معاف فرمائے بڑے بڑے غلیظ خیال آتے ہیں۔ چلو کوئی خیال ہو لیکن ایسے غلیظ خیالات ہیں کہ میں سوچ نہیں سکتا، تو اب علاج کوئی بتائیں۔ آپ نے فرمایا بھی شریعت میں معاف ہے، اس نے کہا حضرت معاف تو ہے لیکن عجیب بات ہے نا کہ بندہ نماز پڑھ رہا ہے اور سوچ بیوی کو رہا ہے، تو عجیب سی باتیں ہیں۔ تو آپ نے فرمایا اس کا ایک علاج ہے اگر کرو گے، اس نے کہا حاضر جی میں کروں گا۔ آپ نے فرمایا جب تم دو رکعت نفل پڑھو اور شیطان وسوسہ ڈالے نا سلام پھیر کے دو رکعت پھر شروع کر دو، پھر اس میں وسوسہ ڈالے پھر سلام پھیر کے پھر دو رکعت اور شروع کر دو، وہ جیسے وسوسہ ڈالتا جائے تم نماز بڑھاتے جاؤ بڑھاتے جاؤ بڑھاتے جاؤ بڑھاتے جاؤ، آخر شیطان سوچ لیتا ہے کہ یار اس کو نہ چھیڑو، یہ جتنا چھیڑتا ہوں یہ اور قرآن پڑھتا ہے، یہ تو اس نے مجھے جلا دیا، تو اس لیے وہ آئندہ تمہیں نہیں چھیڑا کرے گا۔ اس نے کہا علاج یہ ہوتا ہے کہ پھر تم شیطان کو تھکانا شروع کر دو، وہ جتنا تمہیں بھٹکانا چاہے تم اور تلاوت کرو اور قرآن پڑھو اور نماز پڑھو، تو وہ آئندہ پھر کبھی تمہیں نہیں چھیڑے گا۔ جیسے کہ واقعہ لکھتے ہیں کہ ایک اللہ والے تھے، اولیاء اللہ میں سے تھے، تو شیطان بدبخت نے ان کو رات کو مٹھیاں بھر بھر کے سلا دیا اور سو گئے، تہجد کی نماز نہ پڑھتے۔ تو اب جب صبح کی نماز میں اٹھے تو رو رہے ہیں کہ میرا گناہ ہو گیا اور مجھ سے خطا ہو گئی اور رات کی لذت گئی عبادت گئی، پتہ نہیں کون سا میں نے گناہ کیا، اور سارا دن پھر عبادت میں گزار دیا، سارا دن نفلیں پڑھ رہے ہیں قرآن پڑھ رہے ہیں اللہ کے آگے رو رہے ہیں اور معافی مانگ رہے ہیں۔ تو رات کو آپ جب دوبارہ سوئے تو تہجد سے بھی 15 منٹ پہلے شیطان نے آگے خود اٹھایا کہ اٹھو اٹھو نماز کا وقت ہو گیا ہے، تو حضرت جب اٹھے تو دیکھا کہ ابلیس لعین ہو، اس نے کہا ہاں میں ابلیس، کہا بدبخت تم نماز کے، اس نے کہا تم نے سارا دن جو نمازیں پڑھ پڑھ کے میرا ستیہ ناش کر دیا ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ یہی اب 8 رکعتیں پڑھ، اس لیے میں نے تمہیں جگا دیا۔
تو بہرحال اللہ عالم یہ واقعات ہیں بزرگوں کے، چونکہ ہر آدمی دیکھو نا جی، اب آپ کسی کو پوچھو، جیسے مجھے گھٹنوں میں تکلیف ہے تو روز مجھے 250 حکیم ماشاءاللہ ملتا ہے، وہ کہتے ہیں حضرت یہ دوا کھا لیں اور حضرت یہ دوا کھا لیں اور حضرت یہ دوا کھا لیں، اور کوئی لے کے بھی آ جاتا ہے. میں نے ان سے کہا کہ انشاءاللہ اگر تمہارے کہنے پر یہ ساری دوائیں کھا لوں تو انشاءاللہ جلدی فوت ہو جاؤں گا، کیونکہ جب طبیب اتنے زیادہ ہو جائیں تو مرض کیا ہوگی. اس لیے بزرگوں نے بھی اپنے اپنے تجربے بیان کیے کہ شیطان کو بھگانے کا کیا طریقہ، کوئی کسی طریقے میں کامیاب ہو گیا، کوئی کسی طریقے میں کامیاب ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی اور ہمیں بھی شیطان کے وساوس سے بچا لے. میں نے پہلے دن اور دوسرے دن کنکریاں وقت پہ ماری، 12 تاریخ کو کنکریاں ماری اور ظہر کے مار کر، مجھے اب یہ پڑھا ہی نہیں جاتا میرا بھائی، کیا جواب دوں؟ جب سوال واضح نہ ہو کیا سمجھے آپ؟ میری بیوی نے عدالت کے ذریعے مجھ سے فسخ کرانے کے بعد طلاق لے لی. اب وہ میرے ساتھ دوبارہ سلو کرنا چاہتی ہے. بہرحال بہتر کام یہ ہے کہ پہلے تم استخارہ کرو کہ اللہ کے نزدیک تمہارے لیے بہتری ہے کہ نہیں. اگر استخارے میں خیر ہے تو پھر جب نکاح میں فسخ ہوا تھا تم نے طلاق دی تھی، ایک دی تھی، دو دی تھی، تین دی تھی، اگر ایک یا دو ہے رجوع کر سکتے ہو، دوبارہ نکاح کر لو، اور اگر 3 طلاقیں تھیں تو پھر احناف کے نزدیک بغیر حلالہ کے رجوع نہیں ہو سکتا. اور اگر ایک مجلس میں طلاق 3 طلاقیں تھیں تو علماء اہل حدیث کے نزدیک وہ ایک طلاق شمار ہوتی ہے، پھر تم دار الافتاء سے یا ان کے کسی علماء سے رجوع کریں. دیکھیں تو آپ کو پتا ہے نا کہ طلاق تم نے ایک دی تھی، دو دی تھی، رجی تھی، بائن تھی، معلضہ تھی، کیا تھی؟ جب تک وضاحت نہ ہو تو میں کیا جواب دے سکتا ہوں؟ ایک بندے نے حج کیا ہوا ہے، میں اس کے لیے عمرہ کروں، اگر اس نے تمہیں نصیحت کی، وصیت کی کہ میرے لیے کرو، ورنہ آپ اپنے لیے کریں اور اس کے لیے دعا کر دیں، اللہ ان کو ثواب دیں گے. مجھے ایک آدمی نے ایک خط لکھ کے دیا تھا کہ کعبہ شریف میں رکھ دینا، یہ بدعات ہیں، اللہ سے سیدھی دعا کرو. کہتے ہیں جی کہ میں ایک مصلی لیا ہے، کعبے میں نماز پڑھتا ہوں اس پہ، اور میری نیت ہے کہ چونکہ اللہ کے گھر میں استعمال کرو، اچھی بات ہے، کوئی بات نہیں، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں، پڑھا کرو نماز، کسی کو ہدیہ دو دے دو، کوئی بات نہیں. میں نے 3 روزے 9, 10, 11 رکھے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں. ویسے 9 اور 10 یا 10 اور 11، بعض لوگوں نے 3 رکھ لیے، کبھی کبھی تاریخ میں بھی غلطی ہو جاتی ہے، یا ان کو جمعہ رات جمعہ بھی مل گیا. کہتے ہیں جی کہ جن جو ہیں اس دنیا میں موجود ہیں، بالکل جی موجود ہیں، ان کی کیا شکل ہے؟ کہ میری برادری ہے ان سے، نہ میرے ساتھ تعلقات ہیں. ایک آدمی، لوگ عجیب سوال کرتے ہیں نا، ان کو پتا ہے مولوی مکی اپنا بھائی ہے، مفت کا آدمی ہے، اور برچی پہ کون سی فیس لگتی ہے. ایک دفعہ ایک آدمی آ گیا، میں قرآن شریف پڑھ رہا تھا، کہتا ہے حضرت میں نے بڑا ضروری سوال، میں کہ یار میں تھوڑا منزل پڑھ رہا ہوں، مہربانی کرو جب آدمی مشغول ہو تو دوسرا لحاظ کرے. بہرحال وہ 2 منٹ بیٹھا پھیلا، حضرت میں نے بڑا ضروری سوال پوچھنا. اب میں نے قرآن شریف بند کر دیا، میں نے کہا اب کیا کروں گا؟ میں نے کہا جی فرمائیے کیا سوال. کہتا ہے جی شیطان کی شکل کیا. میں نے کہا جی مجھے تو آپ کی شکل میں لگتا ہے. کہتے کیوں؟ میں نے کہا وہ بھی تو یہی کام کرتا ہے نا، قرآن سے روکتا ہے. میں نے کہا مجھے تو آپ سے ملتا جلتا لگتا ہے، باقی اللہ کو پتا. اب اس کا کیا علاج ہے؟ میں نے جن دیکھا ہے کہ آپ کو بتا. اور قرآن کا مسئلہ یاد رکھو کہ انہو یراکم ہوا وقبیلہ من حیث لا ترونہم. شیاطین اور جن تم کو دیکھتے ہیں، تم ان کو نہیں دیکھ سکتے. تو جب ہم دیکھ نہیں سکتے، شکل کیا بدلا؟ باقی شیاطین جو ہیں وہ ہر شکل بدل سکتے ہیں، وہ جانور بھی بن جاتے ہیں، وہ گائے بھی بن جاتے ہیں، وہ بکری بھی بن جاتے ہیں، وہ سانپ بھی بن جاتے ہیں،
وہ بچھو بھی بن جاتے ہیں، وہ انسان بھی بن جاتے ہیں. تو اب ہمیں کیا پتا ہوگا کہ وہ جن ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ اعلم. نماز عورت کے ساتھ نکاح جائز ہے نہ کریں، کیونکہ بعض علماء فرماتے ہیں، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو مرد ہو یا عورت ہو صرف ایک نماز بغیر عذر کے چھوڑ دے تو کافر ہو جائے، تو کافر سے نکاح کیسے ہوگا؟ تو لہذا باقی ائمہ کے نزدیک تو وہ فاسق فاجر ہے، گناہ گار ہے، نکاح جائز ہے، لیکن ایک امام تو مخالف ہے نا. تو لہذا ایسا رشتہ آدمی کیوں کرے؟ جب بیوی بے نماز ہے تو اولاد بھی بے نماز بنے گی، آگے جو نسل چلے گی وہ بھی بے نماز ہو. گھر میں نماز ہوگی تو اولاد میں بھی نماز آئے گی، اگر گھر میں نماز نہیں ہوگی تو پھر کیسے نماز آئے گی؟ ہاں اگر وہ عورت توبہ کرے اور آئندہ نماز پڑھنے کا وعدہ کرے تو پھر شادی کر لے. کسی بھی موت کے بعد جو ہمارے ہاں کھانا پکاتے ہیں وہ بالکل ناجائز ہے، شریعت میں حرام ہے. اور دوسری بات یہ ہے میرا بھائی، مرنے کے بعد مال وارثوں کا ہے. اب جب تک مال تقسیم نہ ہو، تقسیم کے بعد پھر وارث جو ہے وہ خود فیصلہ کرے خیرات کرنے کا یا نہ کرنے کا. لیکن یہ جو تیسرا دن کل ہے یا جمعراتے ہیں، یہ بدعت ہے، ناجائز ہے، ثواب بھی نہیں ہوتا، چاول بھی ضائع ہوتے ہیں، گناہ بھی ہوتا ہے. آپ کو خیرات کرنی ہے تو ضروری ہے تیسرے دن کرو، آپ پورا مہینہ کرتے رہو، جس دن مر جائے نا اسی دن سے جو شروع کرو پورا مہینہ کرتے جاؤ، کوئی منع نہیں. لیکن اپنے پیسوں سے کرنا، وارثوں کے پیسوں سے نہیں. جانب ہے اور اس سے حضور پاک نے ہاتھ پھیرا ہے. بسم اللہ اللہ اکبر. آدمی نے ریاض سے آیا اور اس نے بغیر احرام کے گزرا، پھر وہ مکے آ گیا، مکے سے پھر جدہ چلا گیا، پھر اس نے مکہ سے ارادہ نہیں تھا، پتہ نہیں کیا لکھ، بہرحال احرام نہیں باندھا تو دم پڑ گئی again.